نہیں مجھ سے تو نہیں بولا گیا, میرا گھر ہے یہاں پہ اس لیے مجھ سے تو نہیں بولا گیا ہے. مطلب ندوے کے اندر آپ نہیں رہتے؟ میں ندوے کے اندر نہیں رہتی ہوں, باہر رہتی ہوں میں ندوے کے. آپ جو آج یہاں پہ پروٹیسٹ ہو رہا تھا, آپ اس میں شامل تھی کیا؟ میں اس میں شامل تو نہیں تھی, لیکن اگر میں ہوتی تو میں ضرور شامل ہوتی, کیونکہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ بہت غلط ہو رہا ہے. اور جو ان بچوں کی چھٹیاں کر دی گئیں وہ اس لیے کر دی گئیں تاکہ وہ پروٹیسٹ نہ کر سکیں. تو اس میں ندوے کی غلطی ہے, انہیں ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا, انہیں چھٹی منظور نہیں کرنی چاہیے تھی. اگر آپ کے بچے محنت کر رہے ہیں, آپ کے بچے پروٹیسٹ کر رہے ہیں, تو آپ کو اس کا ساتھ دینا چاہیے. وہ مار کھا رہے ہیں, وہ پیٹے جا رہے ہیں. ندوے سے بولا گیا ہے پرشاسن سے کہ پرشاسن سے بولا گیا, لیکن ندوے والوں کو میں مانتی ہوں کہ اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا, کیونکہ اگر وہ محنت کر رہے ہیں, وہ مار کھا رہے ہیں, ہماری قوم کے لیے مار کھا رہے ہیں. آپ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ چلے جائیے؟ اب وہ جو تتکال میں جا رہے ہیں, انہیں ٹرین کے ٹکٹس ملیں گے, وہ کتنی پرابلمز میں جائیں گے. اور اگر وہ جائیں گے بھی تو اب ہمارے پروٹیسٹ کا کیا ہوگا؟ جو بل پاس ہوا ہے اس کا کیا مطلب؟ حکومت کیا اسی طرح دبائے گی لوگوں کو کہ اگر پروٹیسٹ کر رہے ہیں تو آپ مار کھائیں گے؟ ابھی 19 دسمبر کو ہے, ہم لوگ وہاں پہ جائیں گے تو کیا وہاں پہ بھی یہی کریں گے؟ وہ ماریں گے, پیٹیں گے, کیا کریں گے؟ لوکتنتر کہاں گیا؟ صحیح بات, سمویدھان کی تو پوری طرح سے مطلب دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. اور یہ کون سی بات ہے کہ ہندو رہیں گے مسلم نہیں رہیں گے؟ کوئی بھی باہر کا ہندو آئے, سکھ آئے, عیسائی آئے, اس کو یہاں کی نیشنلٹی ملے گی, مسلم کو نہیں ملے گی؟ یہ کون سی بات ہے؟ آپ ہندو مسلم کر رہے ہیں دیش میں, آپ دیش میں ہندو مسلم دکھا رہے ہیں یا تو پھر